40 سالہ عمر کو پہنچ چکے ہیں. غار حرا میں تنہائی کا تیسرا سال ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے پیارے فرشتے حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجتے ہیں. وہ قرآنی آیات لے کر سورہ علق کی آیت نمبر 1 سے 5 نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لا کر اتارتے ہیں, آپ کو پڑھاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال کے ہوئے تو آپ پر پہلی وحی نازل ہوئی اور نبوت کی شروعات یہاں سے ہو رہی ہے. اور یہ بات مشہور ہے کہ انبیاء کرام کو اکثر 40 سال کی عمر ہی میں نبوت ملی ہے. ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی عمر میں نبی بنائے گئے.